آئیے حضرات، میں گزارش کر رہا ہوں جناب مرزا لکھنوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. آپ حضرات سے گزارش ہے، نعرہ سلوات سے استقبال کریں. چار مصرع پیش کرتا ہوں. اسی لیے تو ادب احترام زندہ ہے، ہمیں قبر ہے ہمارا امام زندہ ہے. ستم کی برچی سے مرتے نہیں علی والے، ستم کی برچی سے مرتے نہیں علی والے. عزاں میں آج بھی اکبر کا نام زندہ ہے، عزاں میں آج بھی اکبر کا نام زندہ ہے. اسی لیے تو ادب احترام زندہ ہے، ہمیں خبر ہے ہمارا امام زندہ ہے. ستم کی برچی سے مرتے نہیں علی والے، ستم کی برچی سے مرتے نہیں علی والے. عزاں میں آج بھی اکبر کا نام زندہ ہے، عزاں میں آج بھی اکبر کا نام زندہ ہے. درود بھیج دیں آپ لوگ. ظالم کے حامیوں تمہیں رسوا کریں گے ہم، قرآن کی آیتوں پا بھروسہ کریں گے ہم. تیسرا اور چوتھا مصرع بطور خاص پیش کر رہا ہوں. جلتا ہے تو جل جائے تبرے کا مخالف، دشمن کا نام لے کے تبرا کریں گے ہم. ظالم کے حامیوں تمہیں رسوا کریں گے ہم. ایک درود بھیج دیں آپ لوگ. ایک مطلب دو اشعار اور پیش کرتا ہوں اس کے بعد. اختر بھائی مطلب پیش کر رہا ہوں. وقار بھائی، کون جائے گا سوئے نار کوئی کیا جانے، کون جائے گا سوئے نار کوئی کیا جانے، کون جائے گا سوئے نار کوئی کیا جانے، کون ہو خلد کا حقدار کوئی کیا جانے، کون ہو خلد کا حقدار کوئی کیا جانے. نام سجاد لیا ہو گئی منزل آسان، نام سجاد لیا ہو گئی منزل آسان، نام سجاد لیا ہو گئی منزل آسان. راستہ کتنا تھا دشوار کوئی کیا جانے، راستہ کتنا تھا دشوار کوئی کیا جانے. شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں، دیکھیے گا عزمی بھائی. اپنی دولت کو لٹاتا ہے عزائے شہ پر، وقار بھائی دیکھیے. اپنی دولت کو لٹاتا ہے عزائے شہ پر، اپنی دولت کو لٹاتا ہے عزائے شہ پر. ایک عزادار کا کردار کوئی کیا جانے، ایک عزادار کا کردار کوئی کیا جانے، ایک عزادار کا کردار کوئی کیا جانے. نام سجاد کا کچھ دیر قصیدہ پڑھ لے، نام سجاد کا کچھ دیر قصیدہ پڑھ لے، نام سجاد کا کچھ دیر قصیدہ پڑھ لے. قبر کے نبض کی رفتار کوئی کیا جانے، قبر کے نبض کی رفتار.